कौन कादियानियों के तरीके पे नमाज पढ़ रहा है जी? हनफी बरेलवी, हनफी देवबंदी, हनफी कादियानी। किताबें हैं उसके अंदर मौजूद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज का आगाज़ करते रफ़े देन से, जैसे कि सब करते हैं, और बाकी रफ़े देन किया करते थे रुकू में जाते वक्त और रुकू से उठते वक्त, बाकी तीसरी रकात को ज्वाइन करते वक्त। तो ये रफ़े देन साबित है हदीस की रोशनी में। नाम इनके देखें इन्होंने क्या रखे हुए हैं जी। हम जो है वो पहचान के लिए इंडिया के शहर का नाम साथ लगा रहे हैं, बरेली या देवबंद का, अदरवाइज हम तो अहले सुन्नत है भाई। चेक कर लेते हैं अहले सुन्नत की मेन स्ट्रीम की किताबें कौन सी हैं कुरान के बाद? बुखारी और मुस्लिम। बुखारी मुस्लिम खोल के देख लेते हैं कौन जो है वो उस तरीके पे नमाज पढ़ रहा है जो बुखारी मुस्लिम में लिखा हुआ है, यानी कि रुकू में जाते वक्त और रुकू से उठते वक्त रफुल यदैन करना। और कौन कादियानियों के तरीके पे नमाज पढ़ रहा है जी? हनफी बरेलवी, हनफी देवबंदी, हनफी कादियानी। Generally, Imam Abu Hanifa's fatwa were very largely accepted by the Ummah, and unless we find reasons to disagree with him, we would generally follow the Fiqh Hanafiya. Investigate personally, directly. The overbearing principle should be that you follow Hazrat Imam Abu Hanifa. This is entirely to the कादियानी फिक्र में हनफी है और बगैर रफुल यदैन के नमाज पढ़ते हैं। तुम्हारी नमाज कादियानियों वाली है, अपने आप को सुन्नी कहते हो, नाम बेच रहे वाले सुन्नत का। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मेरा नाम है सैयद मोहम्मद अली हमज़ा। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि नमाज़ किस तरह पढ़नी चाहिए और कुरान और हदीस की रोशनी में किस तरह नमाज की तलकीन की है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और इसमें हदीस मिलती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बताया कि जिस तरह मुझे नमाज़ पढ़ते देखते हो वैसे नमाज अदा करो। तो कुरान और हदीस की रोशनी में यानी कि हदीसों के अंदर नमाज का तरीका आता है, और तरीके के अंदर जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी हदीसें हैं सही बुखारी के अंदर, सही मुस्लिम में, और जितनी भी हदीस की किताबें हैं उसके अंदर मौजूद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज का आगाज़ करते रफ़े देन से, जैसे कि सब करते हैं, और बाकी रफ़े देन किया करते थे रुकू में जाते वक्त और रुकू से उठते वक्त, बाकी तीसरी रकात को ज्वाइन करते वक्त। तो ये रफ़े देन साबित है हदीस की रोशनी में। इस हवाले से एक हदीस बयान की जाती है जो हनफी हज़रात बयान करते हैं कि एक सहाबी से वो हदीस मिलती है, उन्होंने कहा है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह नमाज़ पढ़ते देखा, स्टार्ट वाला रफ़े देन किया, उसके बाद रफ़े देन नहीं किया। तो इस हदीस से उसको तरजीह देते हुए ये कहते हैं कि तर्क के रफ़े देन साबित है, यानी कि रफ़े देन को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी टाइम में छोड़ दिया था। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी हदीसें आप चेक करेंगे उसके अंदर ये मामला मिलेगा साफ़ क्लियर कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज का आगाज़ किया, उसमें रफ़े देन किया, रुकू में जाते वक्त रफ़े देन किया, रुकू से उठते वक्त रफ़े देन किया, और तीसरी रकात के अंदर रफ़े देन किया। इसी तरीके से तो सारी हदीसें जितनी भी देखेंगे आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि रफ़े देन किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डायरेक्ट कोई हदीस ऐसी नहीं मिलती जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रफ़े देन ना किया हो। तो इस हवाले से इंजीनियर साहब की वीडियो आपके सामने रखूँगा नमाज के रफ़े देन के हवाले से, तो कुछ क्लिप आपके सामने रखता हूँ, फिर इसके ऊपर गौर व फिक्र आप खुद करें, हदीसों को चेकआउट करें, क्योंकि हदीसों के अंदर बाकायदा, क्योंकि आप लोगों को पढ़ने ही नहीं देते ये हदीस की किताबें, लेकिन जब आप खुलासा करेंगे हदीसों को, जब आप चेकआउट करेंगे हदीसों को, तो आपको यही मिलेगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है नमाज जो पढ़ी है वो रफ़े देन के साथ पढ़ी है, और ये हुक्म दिया है जिस तरह मुझे नमाज़ पढ़ते देखते हो ऐसे नमाज़ पढ़ो। तो इस हवाले से और तर्क रफ़े देन के ऊपर कोई हदीस नहीं मिलती कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डायरेक्ट मना किया हो कि भाई अब पहले तो रफ़े देन था लेकिन अब जो है मनसूख हो चुका है। तो ऐसी कोई भी हदीस कोई दिखा नहीं सकता कि ऐसी कोई हदीस हो। तो इस हवाले से एक हदीस को पकड़ के वो चल रहे हैं। तो इसी हवाले से इंजीनियर साहब को मौके आपके सामने रखता हूँ। हमें यकीन करें, रफुल यदैन करते हुए किसी हिंदू से डर नहीं लगता, किसी ईसाई से डर नहीं लगता, किसी क्रिश्चियन से डर नहीं लगता, मुसलमान से डर लगता है? उस मुसलमान से कि जिसकी नमाज कादियानियों वाली है। हाँ जी, हनफी बरेलवी, हनफी देवबंदी, हनफी कादियानी। कादियानी बगैर रफुल यदैन के नमाज पढ़ते हैं क्योंकि वो हनफी है। हम रफुल यदैन से नमाज पढ़ते हैं क्योंकि हम मुहम्मदी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम उस तरीके पे नमाज पढ़ रहे हैं जो बुखारी मुस्लिम में लिखा हुआ है, और तुम उस तरीके पे नमाज पढ़ रहे हो जो कादियानी वाला तरीका है। We follow generally Imam Abu Hanifa's fatwa were very largely accepted by the Ummah, and unless we find reasons to disagree with him, we would generally follow the Fiqh Hanafiya. Investigate personally, directly. The overbearing principle should be that you follow Hazrat Imam Abu Hanifa. This is
entire attitude of Jamaat-e-Ahmadiyya. اور اس سے بڑی بات تمہارے لیے کہ تمہارے عبد القادر جیلانی جن کے نام کے اوپر تم 11ویں کھاتے ہو، غوث پاک کا دھوبی، ہاں یہ اشرف تھانوی دیوبندی نے بھی لکھا ہے، اور اس کے جو ابا جان جو تھے روحانی طور پہ امداد اللہ مہاجر مکی، جو بریلویوں کے بھی روحانی ابا ہیں، انہوں نے بھی لکھا ہے. تو غوث پاک نے نماز کا طریقہ غنیت الطالبین میں وہی لکھا ہے جو بخاری مسلم میں رفع الیدین والا. تم غوث پاک کے نام پہ 11ویں کھاتے ہو، نماز اس طریقے پہ پڑھ رہے ہو جو قادیانیوں والا طریقہ ہے. لو سامو، تو ان مولویوں سے ہماری جان چھڑائے خدا کے لیے جو عذاب بن کے مسلط ہوئے میں. اور اب یہ نام ان کے دیکھیں انہوں نے کیا رکھے ہوئے ہیں جی، ہم جو ہے وہ پہچان کے لیے انڈیا کے شہر کا نام ساتھ لگا رہے ہیں، بریلی یا دیوبند کا، ادروائز ہم تو اہل سنت ہیں. بھائی چیک کر لیتے ہیں اہل سنت کی مین سٹریم کی کتابیں کون سی ہیں قرآن کے بعد، بخاری اور مسلم. بخاری مسلم کھول کے دیکھ لیتے ہیں کون جو ہے وہ اس طریقے پہ نماز پڑھ رہا ہے جو بخاری مسلم میں لکھا ہوا ہے، یعنی کہ رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین کرنا. اور کون قادیانیوں کے طریقے پہ نماز پڑھ رہا ہے جی، حنفی بریلوی، حنفی دیوبندی، حنفی قادیانی. قادیانی فقہ میں حنفی ہے اور بغیر رفع الیدین کے نماز پڑھتے ہیں. تمہاری نماز قادیانیوں والی ہے، اپنے آپ کو سنی کہتے ہو، نام بیچ رہے ہو اہل سنت کا. اور سب سے بڑی بات، تمہارے جو عبد القادر جیلانی جن کے نام کے اوپر تم 11ویں کھا رہے ہو، اور جنہیں بریلوی اور دیوبندی دونوں غوث اعظم کہتے ہیں، اور وہ ایک دھوبی والا جھوٹا واقعہ انہوں نے مشہور کیا ہوا ہے. امداد اللہ مہاجر مکی نے بھی لکھا، جو دونوں کا ابا تھا بریلویوں اور دیوبندیوں کا، غوث پاک کا دھوبی. ان کے نام کی جو 11ویں کھا رہے ہو اور ان کا جو نام بیچ رہے ہو، غوث پاک نے اور ہمارے شیخ عبد القادر جیلانی نے غنیت الطالبین میں نماز کا طریقہ وہی لکھا ہے جو بخاری مسلم میں ہے، رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین کرنا. بس اب آپ نے اسے پوچھنا ہے کہ سنی کہاں سے ہو؟ نماز تو ہماری قادیانیوں والی ہے، سنی والی تو نماز ہی نہیں ہے. تو دوستوں آپ کے سامنے انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا میں نے موقف پیش کر دیا. یہ فرائض میں سے نہیں ہے، نماز کے ارکان میں سے نہیں ہے کہ اگر کوئی رفع دین چھوڑتا ہے تو اس کی نماز نہیں ہوگی. اس کی نماز ہو جائے گی، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو فالو کرتے ہوئے چلنا ہے. ہم نے، ہمارا مین مقصد کیا ہے؟ قرآن و حدیث کو فالو کرنا. تو حدیثوں کو فالو کر کے چلیں گے تو ہم جو ہدایت کے راستے پہ آ سکیں گے. اور اگر ہم حدیثوں کو چھوڑتے چلے جائیں گے تو ہم گمراہی کے دلدل میں گرتے چلے جائیں گے، کیونکہ ہم اقوال لے رہے ہیں بزرگوں کے. جب ہم بزرگوں کے اقوال لیں گے اور ترجیح زیادہ ہم ان کے اقوال کو دیں گے، حدیثوں کو چھوڑ کے دلدل میں گرتے چلے جائیں گے اور گہرائیوں کے اندر نیچے چلے جاتے جائیں گے. تو سب سے بہترین کام ہمارے لیے یہ ہے کہ قرآن کو ترجمے سے پڑھنا اور حدیث کو فالو کرنا. حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنے بھی حدیثیں ملتی ہیں، جتنی بھی کتابوں کے اندر حدیثیں موجود ہیں، اس کے اندر آپ نماز کا چیپٹر کھول لیں، اس کے اندر نماز کا طریقہ جب آپ چیک کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ رفع دین سے نماز پڑھنا ثابت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. اس کو آپ چیک آؤٹ کریں تو آپ کو ہر چیز ملے گی، ہر ڈیٹیل آپ کے سامنے آئے گی. تو ان مولوی حضرات سے آپ جو ہے بچیں جو آپ کو ان چیزوں سے روکتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ آپ گمراہ ہو جائیں گے قرآن کو ترجمے سے پڑھیں گے یا آپ حدیثوں کو کھول کے پڑھیں گے تو آپ جو ہے گمراہ ہو جائیں گے. ایک طرف آپ دیکھیں انگریز جو ہے قرآن کو پڑھتا ہے اپنی زبان میں تو ہی وہ اسلام کو قبول کرتا ہے، اور یہاں پہ مسلمان گھرانے میں جو پیدا ہو گیا تو وہ کیا قرآن کو سمجھے گا نہیں؟ تو وہ سمجھے گا کیسے قرآن کو جب ترجمے سے نہیں پڑھے گا؟ اس کو عربی سمجھ نہیں آتی، اس کی لینگویج عربی نہیں ہے، تو اس کا مطلب وہ سمجھے نہیں قرآن کو. تو اگر وہ سمجھ نہیں پائے گا قرآن کو تو وہ عمل پیرا کیسے ہوگا قرآن کے اوپر؟ تو اس کے احکامات پہ کیسے چلے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حجۃ الوداع کے موقع پہ جو خطبہ تھا اس کے اندر یہ حکم تھا کہ قرآن کی رسی کو مضبوطی سے تھامنا ہے. قرآن کی رسی کو مضبوطی سے تھامنا تھا تو اس کا مطلب یہ تھا قرآن پہ چلنا، اس کے احکامات پہ چلنا. تو احکامات پہ آپ کیسے چلیں گے؟ ایسے چلیں گے کہ آپ ترجمے سے پڑھیں گے، اس کو سمجھ کے پڑھیں گے. آپ سمجھ کے پڑھیں گے تو آپ گمراہ ہو جائیں گے. یہ آپ کو مولوی حضرات کہہ رہے ہیں، لیکن آپ سمجھ کے پڑھیں، کیونکہ وہ ترجمہ جو ہے مفتی صاحب کا، عالم صاحب کا ہی کیا گیا
وہ ترجمہ اس کے اندر لکھا ہوا ہوتا ہے تو ہم جو ہے وہ علماء کرام سے پوچھ کے ہی چل رہے ہیں، ان کا ترجمہ جو کیا ہوا ہے ہم اسی کو پڑھ رہے ہیں، ہم اپنی طرف سے ترجمہ نہیں کر رہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم پوچھ کے چل رہے ہیں علماء کرام سے یا مفتی اعظم سے ہم پوچھ کے چل رہے ہیں. تو اس حوالے سے آپ جو ہے قرآن کو ترجمے سے پڑھیں، چیک آؤٹ کریں چیزوں کو، قرآن حدیث کو ریسرچ کریں تاکہ ایک ایک چیز آپ کو پتہ چلے. اندھی تقلید نہ کریں، آنکھیں بند کر کے نہ چلیں، کیونکہ قرآن بھی اس کو انڈوز کرتا ہے کہ آنکھیں بند کر کے اندھی تقلید آپ نے نہیں کرنی. جب آپ پڑھیں گے، سوچیں گے، سمجھیں گے، غور و فکر کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو ہدایت کا راستہ ملتا چلا جائے گا. تو آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ سب کو سمجھ آئی ہوگی، پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں تاکہ حق بات لوگوں تک پہنچے اور آپ بھی صدقے جاری میں شامل ہو جائیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. یہاں پہ دیجیے اجازت، دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ، فی امان اللہ. اے خدا جس نے کی جستجو مل گیا اس کا تو سب کا تو